पाकिस्तान की आवाज। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। एक बार फिर जिद्दत न्यूज़ स्टूडियो हरीपुर से आपका मेज़बान असमत शाह मशवानी प्रोग्राम हरीपुर की सियासत के साथ हाजिर खिदमत है। आज हमारे साथ हरीपुर की सियासत के प्रोग्राम में जो मेहमान तशरीफ़ फरमा हैं उनका ताल्लुक वीसी जागल बसमेरा से है और जन कौंसिल की सीट पे इलेक्शन लड़ रहे हैं। एक सियासी और समाजी शख्सियत है, इनका एक किरदार है समाजी तौर पे भी और सियासी तौर पे भी, इलाके के मसाइल के हवाले से और दीगर कामों के हवाले से इनका किरदार सफियावल का किरदार है। तो आज हमारे साथ बैठे हैं, आज इनसे अपना तारुफ कराते हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। अमजद इकबाल मशवानी साहब। असमत भाई बहुत शुक्रिया, जिद्दत न्यूज़ का बहुत शुक्रिया कि आपने मुझे अपने स्टूडियो में बुलाया। मैं एज ए जनरल काउंसलर जागल बसो मेरा वीसी जागल बसो मेरा से इलेक्शन कंटेस्ट कर रहा हूँ। इससे पहले कि मैं आपको अपनी इलाके के बारे में कुछ बताऊं तो आप अपना सवाल पूछ सकते हैं। सवाल तो हमारा यही होता है कि हर उम्मीदवार से कि ये सियासत में, ये बल्दियाती सियासत, लोकल सियासत में आने का फैसला कैसे हुआ, क्या वजूहत थी? असमत भाई ऐसा है कि हमारे वीसी जागल में मुझे सियासत में आने का इसलिए हुआ कि मैंने अपने इलाके के हमारे जो साबका मेंबरान हैं उनकी बद एतमादी और बद दयानती की वजह से और उनकी अनापरस्ती की वजह से मैंने फैसला किया कि मैं सियासत में आके और इस इलेक्शन में और बल्दियाती उसमें आके इलेक्शन लड़ूं, कंटेस्ट करूं, ताकि जो मसाइल मैंने देखे हैं पिछले 3 साल में और उसके पहले जो 5 साल ये हमारे जो नाज़मीन रहे हैं, हमारे इलाके के 9 मेंबर्स थे इंक्लूडिंग नाज़म साहब, तो उनकी काम ना करने की वजह से, बेइत्तेफाकी और अनापरस्ती की वजह से मैंने फैसला किया कि आपको ये एहसास हुआ कि हमारे इलाके के जो काम है वो नहीं हो रहे हैं और जो काम पहले से हुए हैं वो भी ठीक नहीं, और मतलब है कि नाइतपाक की नशा की वजह से जो बहुत सारे काम खराब हो गए। जिन मिसाल कौन से ऐसे काम है जो इनकी नाइतपाक की वजह से खराब हो गए? जी, हमारे इलाके में सबसे पहले जो फंड होता है, एडीपी का फंड होता है, गवर्नमेंट की तरफ से लाख होता है, 82 लाख रुपए फंड हमारा जो है वो वापस पेशावर चला गया। वजह क्या थी कि इन लोगों ने 2 ग्रुप बना लिए थे बेतफाकी की वजह से। एक ग्रुप में 4 थे, एक में 5 थे। अगर एक ग्रुप काम करता था दूसरा ग्रुप उसको रोक देता। वो सारे का सारा फंड जो है वापस, 1 रुपया हमारे इलाके वीसी का फंड जो है वो एडीपी फंड खर्च नहीं हुआ। सुना है कि ये फंड वापस नहीं गया बल्कि हरीपुर में कहीं खर्च हुआ है। जी, इसमें कुछ जो है तकरीबन 5 लाख रुपए एक दफा हमारे एडी साहब जो है, साहब एडी साहब थे, उनके ऑफिस के तज़ीनो राइज पे खर्च किया गया नाज़म साहब की मिली भुगत की वजह से के साथ, वो उनके साथ मिलाप करके उन्होंने जो वो उसमें लगा दिया। बाकी जो 70 लाख रुपए बच गए थे, इसमें 10 लाख रुपए ऑफिस में खर्च किया उन्होंने, और बाकी जो 70 लाख है वो अभी तक ऑफिस में पड़ा है या पेशावर चला गया, उसका वो बेहतर जानते हैं ऑफिस वाले। तो इस पे किसी ने एतराज मैंने खुद इस पे एडी साहब के साथ और उनके साथ मीटिंग हुई। उन्होंने भाई कि आप इन लोगों को राजी करो, दोनों ग्रुप जो है आए बैठे और इत्तेफाक से जिसका हिस्सा बनता है वो नाज़िम साहब, जनाब सनाउल्लाह शाह साहब, इफ्तिखार शाह साहब, दोनों के साथ मैंने बात की कि आप आएँ, अपने ग्रुप को लेके आएँ, अपने जो मेंबर्स हैं उनको लेके आएँ, बिठाएं और जो फंड जिस चीज़ का हिस्सा बनता है वो उनको दे दें, ताकि जो पैसे वापस जा रहे हैं हमारे वापस हुकूमत में चले जाएंगे, ज़ाया हो जाएंगे। तो उन्होंने कहा कि ठीक है, लेकिन ऑफिस से बाहर निकले तो फिर वही दस्तों गिरेबान फंड वापस चला गया। एडी लोकल गवर्नमेंट में बात ही आपकी बात हुई, उन्होंने यही कहा कि आप इनको राजी करो, फंड मैं देता हूँ, आप टेंडर पड़े हुए हैं, बनाए गए हैं, लेकिन सिर्फ ये है कि अगर सनाउल्लाह शाह काम करता है तो इफ्तिखार शाह रोक देता है, इफ्तिखार शाह काम करता है तो सनाउल्लाह शाह रोक देता है, उसमें रोड अटका देते हैं, काम नहीं होते हैं। वजह यह है कि इनकी बेतफाकी, सिर्फ अनापरस्ती इनकी, इसकी वजह से वो फंड अभी भी, पिछला जो फंड हमारा था वो वापस चला गया 5 साल का। उससे पहले भी 20 तकरीबन सनाउल्लाह शाह साहब तो 20 साल से हमारे नाज़म, इफ्तिखार शाह जो है वो 5 साल में आया इलेक्ट होकर, लेकिन उसने भी वही किया जो उनका जो रूटीन चल रहा था पीछे से, वो इसी तरह से वो सिर्फ अनापरस्ती और उसकी वजह से काम ना करने के लिए वो इलेक्ट हुए हैं, ना कि वो काम करने के लिए आए। इलेक्शन बंदा लड़ता है कि भाई इलाके का फायदा हो, इलाके का काम हो, तरक्याती काम हो, वो इसके लिए नहीं हुए, वो एक दूसरे की टांगे खींचने के लिए हुए। और
हुकूमत का फंड जो हमारे टैक्स का पैसा है वो हम देते हैं, टैक्स लगाना चाहिए उस, लेकिन वो इनकी बत्तेफाकी की वजह से वापस चला जाए। जो काम हुए हैं सर, वो कौन से काम है जो हुए हैं? 5 साल की बात है, पिछले 5 साल की बात नहीं कर रहा हूँ। इन 5 सालों में कुछ 2-4 गलियां जो है अभी इलेक्शन अनाउंस होने के शेड्यूल अनाउंस होने के बाद सनाउल्लाह शाह साहब ने कुछ 1-2 गलियां जो वो भी अपने जो सपोर्टर हैं उनकी गलियां पसंद नापसंद के ऊपर वो काम किया था कि वो उसके जो अपना पैनल बनाया उसके घर के सामने जो लेडीज कंटेस्ट कर रही है उसके घर के सामने एक गली उसने की है। इसी तरह इफ्तिखार शाह ने रोड का काम शुरू कराया तकरीबन 1 साल पहले, उमर अयूब खान और उसने फंड दिया फैसल जमान के MPA ने, लेकिन वो भी सिर्फ सियासत के नजर हो गया। उसमें सिर्फ क्या लॉलीपॉप दिया उमर खान ने और फैसल ने 2 किलोमीटर का टुकड़ा 1 करोड़ रुपए, एक ने लॉन्च किया दूसरे ने भी 1 करोड़, लेकिन वो भी काम ना होने के बराबर है। काम हो गया लेकिन ये भी इलाके के लिए अच्छा है कि वो एक लकीर के मतलब 6 फुट का एक रोड बना दिया 1 किलोमीटर पे। अभी 4 दिन पहले 5 दिन पहले इलेक्शन शेड्यूल के अनाउंस के बाद इफ्तिखार शाह ने दोबारा मशीनरी बुलवाई, काम शुरू कर। जो भी काम शुरू होता है सर, इस रोड का काम शुरू है 2 किलोमीटर पर, लेकिन इसके लिए पैमाइश होती है इस रोड की, इसकी मतलब जो जिसका पुख्ता गोला है उसकी पैमाइश होती है। लेकिन अभी देखा गया जो काम हुआ है उसमें बदकिस्मती से 2 गाड़ियां तो क्रॉस नहीं कर सकती, मोटरसाइकिल क्रॉस कर सकते, तो इस पे तो किसी ने आवाज नहीं उठाई। इस पे कुछ लोगों ने एतराज किया, आवाज भी उठाई, ऑफिस भी गए, CNW के ऑफिस भी गए, लेकिन उन्होंने कहा टेंडर के कौन लोग गए? गांव के लोग गए, मैंने खुद भी उनसे रब्ता किया, लेकिन उन्होंने कहा भाई जो ठेकेदार को हमने अलॉट कर दिया वो वैसे ही करेगा। उसमें यह है कि टेंडर जो हुआ है उसके मुताबिक 1 रुपये मतलब 1% काम भी उसके मुताबिक नहीं हुआ। जो मटेरियल डाला गया उसके ऊपर मैंने खुद कंप्लेन की थी कि यार ये मटेरियल जो है सही नहीं इस्तेमाल हो रहा। उस पर उन्होंने महकमे वाले आए, उन्होंने चेक किया और उन्होंने काम कुछ दिन के लिए रोक दिया। फिर उनको कहा कि मटेरियल ना उस पर पानी डाला गया, ना उसमें जो रोड के ऊपर रोड़ी डाली जाती है, सिर्फ वहाँ पे जो हमारे बसों मेरा का जो दरा है वहाँ से शेंगल उठा के उसके ऊपर डाल दिया और उसके ऊपर अब वो कर रहे हैं, स्प्लिट कर रहे हैं। 1 किलोमीटर पर कर दिया, 1 किलोमीटर बाकी है। अभी भी वो जो इलेक्शन की मेरे ख्याल से किसी ने एप्लीकेशन दी है गांव के लोगों ने कि यार काम नहीं होना चाहिए, और वो भी रोक दिया है। सिर्फ यही वजह है कि वो एक दूसरे के खिलाफ जो है वो काम ना करने के लिए है, ना कि वो काम करने के लिए है। अच्छा, ये रोड जो सरी से पंडोरी से नाड़े तक बनता है और मतलब बसमेरा से आगे तो इंतहाई ये पंडोरी से नाड़ा तक नहीं है असमत भाई, ये रोड है पंडोरी से बैल गरहान नाड़ा और उसके ऊपर फिर नक्का तक, और इसके तकरीबन उन लोगों का क्या कसूर है कि उनके लिए 25 गाँव है, 25 गाँव का रोड है। उन लोगों का क्या कसूर है कि उनके लिए 2 किलोमीटर रोड तो बसमेरा तक नहीं बनता है? बस ये तो लॉलीपॉप था ना, उन्होंने सिर्फ खुश करने के लिए कि भाई हमने शुरू करा दिया, यानी अपने सपोर्टरों को खुश करने के लिए उमर खान साहब ने हो गया था। जबकि उमर खान ने अपने इलेक्शन कैंपेन के दौर में ऐलान किया था, फिर फैसल ने खुद आज बसों मेरे में जलसे किए, उसमें भी ऐलानात किए कि मैं ये रोड मेरी जिम्मेदारी है, मैं बनाऊंगा। फिर भी अभी तक उन्होंने सिर्फ 1 करोड़ रुपए एक ने दिया और दूसरे ने अभी बाकी रोड का, क्योंकि मेरा भी ताल्लुक इस इलाके से, तो रोड का जो मसला है कि रोड की पैमाइश का जो मसला वो अभी तक हल नहीं हो सका। रोड यहाँ से कहीं पे खुला है, कहीं पे तंग है, कहीं पे बहुत तंग है। इस पे मैंने DC साहब को तकरीबन 6 एप्लीकेशनें दी हुई हैं जो कि रेवेन्यू डिपार्टमेंट के पास, DC साहब के पास पड़ी हुई हैं और उनको डिमार्केशन करनी है। लेकिन अभी तक सिर्फ वजह क्या है कि मेरी जो एप्लीकेशन हैं उनको जाके ये लोग रोक देते हैं कि किसी एक मेंबर की ज़मीन आ रही है, किसी दूसरे मेंबर की ज़मीन आ रही है, तो वो सिर्फ इस वजह से कि डिमार्केशन ना हो ताकि रोड का जो पैमाइश है और जो साबका जो रोड है, ये मतलब अभी से नहीं है, 80 साल 100 साल पहले से ये रोड बना अलॉट हुआ है। रोड की बाकायदा उस पर नंबर डले हुए हैं, जो चीज़ लैंड डिपार्टमेंट के उन्होंने नंबर डाले हुए हैं, ये रोड की पैमाइश है और ये जगह जो है रोड की मुख्तस है उसके लिए, लेकिन सिर्फ इंतजामिया की नाअहली की वजह से उसकी डिमार्केशन नहीं होती। शायद आप इलेक्शन लड़ रहे हैं और जनरल कौंसल पे जी, और जनरल कौंसल ही आगे जाके VC का नाज़िम बनता है, तो अगर आप कामयाब होते हैं तो सबसे पहले किस चीज़ पे आवाज़ उठाएंगे आप? सबसे पहले असमत भाई हमारे इलाके के जो है ना 3-4 बड़े मसले हैं। पहले रोड का मसला है नंबर 1, उसके बाद पीने के पानी का मसला है,
اس کے بعد پھر ہمارے جو علاقے کے جو ہے وہ بے روزگاری کا جو ہمارے نوجوان بے روزگار ہیں اس کی کے اوپر میں آپ کو دو چیزیں اور بتاؤں. ہمارے جو گرلس کالج ہائی اسکولس ہیں اس میں مطلب خانپور سے 2-3 جو اسامی ہیں اس پہ ایک تو ڈسیبل ہے اور نان ڈسیبل بھی لوگ آ کے انہوں نے کر دیے ہیں صرف ان کی وجہ سے کہ ان لوگوں نے اپنے لوگوں کا کام نہیں کیا. اگر یہ لوگ ایکٹیو ہوتے کام کرتے تو ہمارے اسکولوں میں جو ہمارے ہی لوگ ہمارے لڑکے ہمارے علاقے کے لڑکیوں کے اسکول میں تو مقامی وہ بھی بزرگ ٹائپ ہے بھی, لیکن اگر ہمارے علاقے کی بچیاں ہیں, سب بچیاں ہماری بچیاں ہیں, اگر ایک بار کا آدمی بیٹھے گا تو ظاہر سی بات ہے ذرا آپ کو پتہ ہے بے پردگی اور سو مسئلہ بھی ہوتا ہے. یہ نہیں کہ وہ اس کا حق ہے, ٹھیک ہے وہ اپنے علاقے میں ہوتا اگر کیسے بھی ہوا ہے, لیکن علاقے کا اگر بندہ ہوتا تو ہمارے لیے بہت گیس کے والے سے گیس پائپ لائن کے اوپر میں آپ کو بتا دوں کہ گیس پائپ لائن میرے خیال سے بابر کے ٹائم سے اپروو ہوا تھا, نقشہ بنا ہوا تھا اس کے اوپر. پھر جب عمر صاحب الیکٹ ہو کے آئے اور وزیر بنے انہوں نے پائپ ہمیں دے دیے بسوں میرے کے لیے. کچھ پائپ پہلے آئے ہوئے تھے پڑے ہوئے تھے ہمارے پاس, لیکن انہوں نے صرف کھدائی کا کام شروع کرا دیا. اس میں جو افتخار شاہ نے انتہائی بدمزگی سے اس کا کام شروع کروایا, اپنی مرضی سے من پسند گلیوں میں پائپ ڈلوائے, جس کی وجہ سے تقریباً ہمارا جو ہے نا 600 سے 800 میٹر کا پائپ جو ہے وہ ضائع ہو گیا. نقشے کے مطابق کھدائی نہیں کی. اگر نقشے کے مطابق جس طرح سے پائپ ڈالتے تو وہ پورے گاؤں میں بھی پائپ ڈل جاتے اور اس سے پائپ زیادہ بھی ہو جاتے. اس کے بعد پسند اور من پسند کی وجہ سے بورو بانڈا, ڈانگری اور اوپر مچھی کلی میں کچھ اور نیچے جھامرا کے یہ علاقے اس کی مطلب غلط پائپ کھدائی کروانے کی وجہ سے رہ گئے ہیں, جو کہ ابھی بھی باقی ہیں. اس کے لیے ہم لوگ پھر بھی کوشش کرتے رہے, لیکن عمر صاحب نے کہا کہ میں پائپ دوں گا, لیکن ابھی تک نہیں دیے. میں نے سنا ہے کہ کچھ پائپ دیے ہیں لیکن وہ افتخار شاہ کے گھر پہ پڑے ہوئے جو کہ ابھی تک کھدائی نہیں شروع ہو سکی. پانی کے مسائل بھی جو ہیں, پانی کے مسئلہ یہ سے کہ جان کہ ہمارے جو پانی کا مسئلہ ہے اس میں پچھلے 30 سال پہلے جو ٹیوب ویل کھدائی ہوئی تھی اور پائپ لائن پلاسٹک کے پائپ لائن اس ٹائم پہ ڈلے تھے, وہی پرانے پلاسٹک کے پائپ لائن ڈلے میں اس میں سیوریج کا جو نالوں کا پانی ہے وہ بھی اسی میں جا رہا ہے. اس میں بھی آدھے گاؤں کو پانی مل رہا ہے اور آدھے گاؤں کو پانی نہیں ملتا, کیونکہ جو آپریٹر ہیں وہ صبح آتے ہیں 3 بجے 4 بجے آ کے پائپ لائن کھول دیتے ہیں, وال کھول کے, اور 7 بجے وہ اپنے کاموں پہ چلے جاتے ہیں. اور پائپ لائن کی اتنی بوسیدہ حالت ہے کہ وہ سارا گندا پانی جو ہے ہم لوگ پی رہے ہیں, جس میں سے بچے بوڑھے سب انتہائی گندا پانی پی کے بیماری کا شکار ہو جاتے ہیں. اچھا, یہ دیکھا گیا ہے کہ جو اس مرتبہ بھی وہی پرانے چہرے سامنے آ گئے ہیں, کوئی نیا چہرہ سیلاب آ گیا اور ایک اور نیا چہرہ, باقی سارے وہی پرانے آ گئے. تو کیا یہ کوئی موروثی سیاست بھی؟ بالکل موروثی سیاست ہے. ثناء اللہ شاہ صاحب پچھلے والد صاحب ان کے ہمارے جو چیئرمین صاحب تھے ان کو جو نصیب ہو وہ, اس کے بعد پھر اس کا بیٹا آیا. اب ثناء اللہ شاہ پچھلے 30 سال سے وہ ناظم بن رہے ہیں. اس کے بعد افتخار شاہ ہیں تو وہ بھی ابھی انہوں نے اپنا وہ جو اجارہ داری بنا لی کہ بنتے دوسرا کوئی بندہ نہیں آئے. اور صرف ہمارے جو علاقے کے انہوں نے ایک تقسیم کیے کہ میرے اتنے ووٹ ہیں, وہ جا کے کوئی کلابٹ میں بیچتا ہے, کوئی جا کے ریحانہ میں بیچتا ہے, کوئی غازی میں جا کے بیچتا ہے کہ میرے پاس اتنے ووٹ ہیں. اسی لیے وہ کام جو ہمارے نہیں ہوتے, صرف انہی کو. اچھا, یہ جو ہمارے پرانے انہوں نے اس اپنے جو ہے موروثی سیاست, موروثی تو نہیں کہہ سکتے ہیں اس کو, لیکن خاندانی جو ہے سیاست کا ایک سلسلہ شروع کیا ہوا ہے. اب میں چاہتا ہوں اپنے نوجوانوں سے, اپنے علاقے کے جو ینگ یوتھ ہیں ان سے کہ اب اس موروثی سیاست سے نکل کر نئے چہروں کو موقع دیں تاکہ ہمارے علاقے, اور ان سے بھی میں گزارش کرتا ہوں یہ ہمارے پرانے مہربانی کر کے علاقے کی مفاد کے لیے کرائے کی کام جو ترقیاتی کام ہے, رفع احمد کام ہے, مطلب جتنے بھی سارے کام ہونے تو وہ اتفاق سے ہونے چاہیے. ان کو یہ چیزیں بھی ختم کرنی چاہیے. اور نوجوانوں کو اسپیشل اور اپنے علاقے کے لوگوں سے میری گزارش ہے کہ آپ ان لوگوں کو اس دفعہ نئے چہروں کو موقع دیں تاکہ یہ موروثی سیاست ختم ہو جائے اور آگے لوگ آ کے علاقے کی اجتماعی کام کریں. ڈسٹرکٹ کی جگہ سے کون کون سے آپ کے ڈسٹرکٹ کے اور ان کی کیا پوزیشن ہے؟ جی, ڈسٹرکٹ کے ہمارے عصمت بھائی 3 راستے ہیں بنے ہیں. اس میں ایک مین راستہ جو ہے وہ سری سے پنڈوری کو جاگل تک جاتا ہے, وہ بھی تقریباً بند ہوا پڑا ہے. اس کی بھی اپلیکیشن میں نے لگائی تھی, وہ بھی لینڈ ڈپارٹمنٹ کے ریونیو ڈپارٹمنٹ ایس سی صاحب کے پاس پڑی ہوئی, اس کی بھی ڈیمارکیشن ہونی تھی, وہ ابھی تک نہیں ہوئی.
اور دوسرا جو میں گلیاں ہیں اس کے رستے ہیں وہ بھی تقریباً بند ہیں. اسی طرح ہمارا قبرستان ہے، اس کے اوپر بھی قبرستان کی جگہ ختم ہو چکی ہے. اب لوگ کبھی ادھر دفن کرتے ہیں کسی جگہ میں یا کسی دوسری اپنی جگہ میں، ذاتی جگہ میں. قبرستان کی بھی زمین نہیں ہے، اس کے بھی لیے قبرستان کی زمین کو بھی الاٹ کرنا چاہیے. تو کہاں کریں گے؟ اس میں تو ایک جگہ حاجی صاحب نے دی، لیکن وہاں پہ کچھ وجوہات ہیں جس کی وجہ سے وہاں پہ لوگ میت دفن نہیں کر رہے ہیں. تو اس لگا اس میں بھی جو قبرستان کی جگہ ہے وہ الاٹ کرنی پڑے گی ہمیں. جگہ دیکھ یا خرید کے کریں یا کوئی کسی سے جگہ لے کے ہمیں اس کو جو ہے نا قبرستان کے لیے جگہ الاٹ کرنی پڑے گی. جب بس میرے ساتھ ملیکہ افغان کیمپ نمبر 20 پڑتا ہے، تو افغان مہاجرین کو ایسے یہ گزشتہ کئی ماہ سے دیکھیں کہ چوریاں ڈکیتیاں، خاص کر ہمارے یہ روڈ پر ڈکیتیاں بھی ہو رہی ہیں، اور کچھ ڈکیتیاں منزلیاں پہ آ جاتی ہیں، کچھ مطلب لوگ چھپا دیتے ہیں، چوریاں بھی ہو رہی ہیں. تو یہ کیا افغان مہاجرین کو ایسے یہ پیش آ رہے ہیں یا مقامی کچھ؟ بالکل افغان مہاجرین کی وجہ سے بھی ہو رہی ہے، اور ظاہر سی بات ہے بے روزگاری اتنی ہے کہ آپ نہیں کہہ سکتے کہ اب سارے مہاجرین ہیں، لیکن جو لوگ بے روزگار ہیں وہ ظاہر سی بات ہے جب، اور پھر مہنگائی کو دیکھ لیں آپ تو وہ آسمانوں سے بات کری، تو اس وجہ سے بھی ہو رہا ہے. اور انتظامیہ کی بھی کمزوری ہے کہ وہاں پہ جو ہے نا وہ نہیں کرتے، پراپر چیکنگ نہیں ہوتی ہے. اچھا، ایک سوال ہمیشہ میں کرتا ہوں کسی بھی جو امیدوار ہوتا ہے یا کوئی مہمان ہوتا ہے کہ آپ اپنے علاقے میں نوجوانوں کو موٹیویٹ کرنے کے لیے، نوجوانوں کی اخلاقی تربیت کے لیے، یا نوجوانوں کو روزگار کی طرف ترغیب دینے کے لیے، یا روزگار ان کے لیے مہیا کرنے کے لیے وہ کوئی سلسلہ یا کوئی ذہن میں آپ کو اس طرح کی بات ہے؟ پہلے تو ہمارے ہاں جو ہے نا سب سے آپ نے بڑی اچھی بات پوچھی کہ ہمارے جتنے بھی ینگسٹر ہیں وہ ہر گیم میں، چاہے والی بال ہے، فٹ بال ہے اور کرکٹ ہے، اس پہ وہ ہر وقت، اگر آپ ابھی بھی جائیں گے تو صبح شام دو ٹائم جو ہے نا وہ کرکٹ کھیلتے ہیں. لیکن بدقسمتی سے ہمارے پاس کوئی گراؤنڈ نہیں ہے پچھلے 50. اب وہ گلی میں یا کسی بھی جگہ پہ وہ کرکٹ کھیلتے ہیں، لیکن ان کے لیے گراؤنڈ نہیں ہے. ہمارے پاس بے تحاشا زمینیں پڑی ہوئی ہیں گورنمنٹ کی، شاملات ہیں، اس میں گراؤنڈ کے لیے جگہ دے سکتے ہیں. اور ایک چیز میں بھول جاتا کہ اس فنڈ میں جو ہمارا جو ہے نا وہ اپنا جو یو سی کا آفس تھا، اس کے لیے بھی فنڈ الاٹ ہوا تھا 20 لاکھ روپے. وہ بھی ان کی بے اتفاقی کی وجہ سے واپس چلا گیا، جس کا اعتراف ہمارے ناظم صاحب جو ہے نا برملا کرتے ہیں. ہر جہاں پہ بھی بات شروع کرتے ہیں تو وہ اس کا برملا اظہار کرتے ہیں کہ یہ بھی 20 لاکھ روپے صرف مخالف جو ممبران ہیں ان کی وجہ سے واپس چلا گیا، جس کا انہوں نے جگہ بھی کی تھی. ہمارے پاس ایک پارک ہے، وہ بھی ایک کھنڈر بنا ہوا ہے جس میں کوئی ہمارے جامع مسجد کے ساتھ بنا ہوا ہے، لیکن وہ کھنڈر کا ایک جنگل ہے، وہاں پہ وہ گھاس اور جھولے لگے ہوئے، لیکن وہ اس پہ کوئی وہ نہیں ہے، بچوں کے لیے کوئی وہ نہیں ہے. تالے لگے ہوئے ہیں، اس کو بند پڑا رہتا ہے، کوئی اس کو کھولتا نہیں ہے. اور چابی پتہ نہیں کس ناظم صاحب کے پاس ہے یا دوسرے پہ، وہ اس کا بھی مسئلہ ہے. وہ بھی ابھی تک اس کو جو ہے نا اپگریڈ نہیں کیا سر، نہ اس میں صفائی ہوتی ہے، نہ اس کے اوپر کسی بندے کو لگایا گیا. اسی طرح گلیوں کی صفائی کے لیے بھی یا جو نالے ہیں اس کے لیے باقی ہر QC میں بندے لگے ہوئے ہیں. ان کے پاس ہمارے بے روزگاری کے جو لوگ ہیں، لڑکے ہیں جو کافی سارے ہیں، ان کو وہاں پہ ایڈجسٹ کر سکتے ہیں ہم کہ وہاں پہ ان کو لگا کے وہ جو کام کریں کروا سکتے ہیں. کوئی اس طرح کی منظم تنظیم تو نہیں ہے نوجوانوں کی نا؟ نہیں، بالکل نہیں ہے. ہمارے پاس کوئی تنظیم ایسی نہیں ہے. اگر ہم اپنے MNA MPS کے پاس جاتے ہیں، وہ تو مطلب صاف الفاظ میں منع کرتے ہیں کہ بھائی کہ نوکری لیے ہمارے پاس نہیں ہو، نہ ہم کسی کو نوکری دے سکتے. لیکن حال ہی میں 3 بندے جو ہیں ہمارے اسکول میں، جو ہے گرلس اسکول میں، انہوں نے اپنے علاقے سے بھرتی کر کے بھیج دی. اچھا، اس کے علاوہ کوئی پیغام اپنے لوگوں کے لیے الیکشن کے حوالے سے؟ الیکشن کے حوالے سے میں اپنے لوگوں سے یہ گزارش کرتا ہوں کہ یہ موریثی سیاست اور یہ بے اتفاقی اور اتفاقی جو سیاست ہے، اس کا رکاوٹ یہی ہے کہ آپ اپنے ووٹ کا 19 دسمبر کو جو استعمال کریں، نئے چہروں کو آگے لائیں تاکہ یہ ختم ہو جائے. تو یہ علاقے کے اوپر ان لوگوں کا اپنے اوپر اور اپنے علاقے کے اوپر بڑا احسان ہوگا کہ ان لوگوں سے ہماری جان خلاصی ہو جائے اور علاقے کے اجتماعی کام ہو سکے. بہت شکریہ. جی ناظرین، امجد اقبال مشوانی امیدوار جان کونسلر VC جاگر بسمیرا تھے. انہوں نے بہت ہی اچھی باتیں کی اور اللہ کرے کہ ان باتوں پہ یہ خود بھی کار فرما رہے ہیں، اور اگر یہی باتیں ہوں جس طرح انہوں نے کی ہیں تو امید ہے اور اللہ
ہر ولیج کونسل میں، ہر علاقے میں، ہر ڈسٹرکٹ میں ایسے لوگوں کو موقع دیں کہ اپنے علاقے کی خدمت کر سکیں، اس پیغام کے ساتھ کہ اللہ تعالیٰ پاکستان میں ایسے لوگوں کو آگے لائیں کہ جو ملک پاکستان کی خدمت کر سکے، علاقے کی خدمت کر سکیں، اور ہمیں ایسے لوگوں کی ضرورت ہے۔ اس کے ساتھ اجازت چاہتے ہیں، اللہ حافظ۔ بہت شکریہ جی۔